بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. صل على نبينا صل على محمد صل على شفيعنا صل على محمد صل على نبينا صل على محمد. والذین کفروا، اور جن لوگوں نے کفر کیا، وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا، اور ہماری آیات کو جھٹلا دیا، اولئک اصحاب النار، وہ لوگ دوزخی ہیں، ہم فیہا خالدون، وہ دوزخ میں ہمیشہ رہیں گے. کل اسی آیت کریمہ کے بارے کچھ عرض کیا تھا اور بات ہو رہی تھی فتنہ قادیانیت کی. آج بھی میں کفروا وکذبوا بآیاتنا کے تحت چند باتیں گوش گزار کرنا چاہتا ہوں. آپ حضرات اس کو بڑے دھیان سے سنیں، اس کو اپنے دل میں جگہ دیں اور اس کو ہمیشہ یاد رکھیں تاکہ کوئی گمراہ شخص آپ کو بھی گمراہ کرنے کی کوشش کرے تو آپ کے پاس اس کا مقابلہ کرنے کے لیے علمی اور ایمانی ہتھیار ہو. کفر کا کیا معنی ہوتا ہے؟ انکار کرنا، اللہ اور اس کے رسول کی تعلیمات کو نہ ماننا. جب اللہ رب العالمین نے ارشاد فرما دیا کہ ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین، اس آیت کریمہ میں لفظ خاتم النبیین تک 3 چیزوں کا بیان ہے. پہلا، ما کان محمد ابا احد من رجالکم، یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے بالغ کامل مردوں میں سے کسی کے بھی باپ نہیں ہیں. ایک بات. دوسری بات، ولیکن رسول اللہ، آپ اللہ کے رسول ہیں. تیسرا، وخاتم النبیین، آپ نبیوں کے خاتم ہیں. میں نے کل اس کا معنی عرض کر دیا حدیث کے حوالے سے کہ خاتم النبیین کے جتنے مرضی آپ معنی بناتے جائیں اور ٹامک ٹوئیاں لگاتے جائیں جی اور گمراہی کے جال پھیلاتے جائیں، خاتم النبیین کا ترجمہ وہی ہے جو صاحب قرآن محمد رسول اللہ نے بیان کیا. بات ختم. قرآن نازل ہو حضرت محمد مصطفیٰ کا اور اس کا معنی بیان کریں حضرت عیسیٰ، حالانکہ عیسیٰ علیہ السلام بھی اللہ کے نبی ہیں، لیکن یہ ممکن نہیں ہے کہ انجیل نازل تو ہو حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر لیکن اس کا معنی بیان کریں حضرت موسیٰ علیہ السلام، حالانکہ موسیٰ علیہ السلام بھی اللہ کے
नबी हैं। इंजील नाजिल तो हो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर और उसका मफहूम बयान करें हजरत नूह अलैहिस्सलाम, हालांकि नूह अलैहिस्सलाम भी अल्लाह के नबी हैं। अर्रहमानु अल्लमल कुरान, रहमान ने कुरान सिखाया। कुरान सिखाया किसने? और किताब कौन सी सिखाई? कुरान। यहाँ फाइल का भी जिक्र है, सिखाने वाले का भी जिक्र है और निसाब का भी जिक्र है। सिखाने वाला खुदा है और जो किताब सिखाई गई वो है कुरान। लेकिन किताब सिखाई किसको गई उसका यहाँ लफ्ज़ों में जिक्र नहीं है। खुद समझ लो कि रहमान ने कुरान सिखाया किसको? आदम अलैहिस्सलाम को, नूह अलैहिस्सलाम को, हजरत ज़करिया को, शुएब अलैहिस्सलाम को कुरान सिखाया। भाई जिस पर कुरान नाजिल होना है, जिस पर कुरान नाजिल होना था, उस मोहम्मद को कुरान सिखाया। क्या मतलब? कि कुरान जिन पर नाजिल होना है वही कुरान पाक का माना भी बयान करेंगे। ठीक है। तो ये बड़ी अजीब बात है कि एक नबी पर नाजिल होने वाली किताब की तशरीह वो खुद ना कर सके जी, और फिर कोई दूसरा रसूल आकर उसकी तशरीह करे, ये भी मंजूर नहीं। चे जाए कि मोहम्मद मुस्तफ़ा पर कुरान नाजिल हो और कादियान से कोई इंसान खड़ा हो जाए, कहते नहीं नहीं वो मफहूम नहीं है जो मोहम्मद मुस्तफ़ा ने बयान किया है। खातमुन नबीयीन का वो माना है ही नहीं जो उसने बयान किया है जिस पर कुरान नाजिल हुआ है। आओ मैं तुम्हें कुरान के मानी बताता हूँ, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। इससे बड़ा दयूस कोई नहीं होगा, इससे बड़ा कुफ्र कोई नहीं होगा जी, कि आप साहिब कुरान को कुरान की तशरीह करने का हक नहीं दे रहे और अपने आप से अपनी जेब से निकाल के मानी बयान कर रहे हैं। ये किसने हक दिया है मिर्जा कादियानी को जी, कि कुरान मजीद की वो तशरीह जो साहिब कुरान फरमाते हैं वो मंजूर नहीं इसको, और अपनी तरफ से ये तशरीहात लिए फिरता है। अब बात समझ आ गई, बात समझ आ गई है नहीं? आ गई है आप हज़रात को। अब मैं ये अर्ज करूं कि कुफर, और फिर कुफर के आगे क्या लिखा हुआ है? वल्लज़ीन काफरू, काफ़ी था, वल्लज़ीन काफरू उलाइका असहाबुन नार, जिन्होंने कुफर किया वो दोस्ती हैं। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आगे फरमाया है कि ये सिर्फ इनकार नहीं करते, ये तकज़ीब भी करते हैं। इनकार का क्या माना है? कि मक्के के लोगों को नहीं पता था कि ये नबी हैं या नहीं है। जब बहुत सी मुश्किलात से गुजारा गया हुजूर को, हाँ जी, बहुत सी मुश्किलात से गुजारा गया, लोगों ने आपके इल्म को देखा, अमल को देखा, हौसले को देखा, अफो दरगुजर को देखा, आपकी रहमत को देखा, आपके पाकीज़ा उसूलों को देखा, आपकी सूरत आंखों से देखी और सीरत की किताब खुली हुई हुजूर की ज़िंदगी की वो पढ़ ली, तो फिर वो मान गए कि ये अल्लाह का रसूल ही है। लेकिन यहाँ सिर्फ कुफ्र की बात नहीं की, आगे वकज़्ज़बू बिआयातिना भी तो फरमाया कि ये हमारी आयतों से इनकार बेइल्मी की वजह से नहीं करते, हट तरमी की वजह से करते हैं। काफिर होना यानी ना मानना ये गुनाह तो है, लेकिन हो सकता है कि ये बेइल्मी की वजह से ना मान रहा हो। लेकिन जब दलाइल दे दी जाएं, समझा दिया जाए जी, आयात पर आयात नाज़िल हो जाएं और उन आयात की तायीद के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम मोजज़ात के ढेर लगा दें, तो फिर तो चानन हो गया ना कि आप अल्लाह के रसूल हैं। अब जो इनकार करेगा वो बेइल्मी की वजह से इनकार नहीं करेगा, वो इसलिए इनकार नहीं कर रहा कि जी उसको तो बेचारे को पता ही नहीं है। नहीं, चांद चढ़ा के तोड़ कर दिखा दिया गया और सूरज मोड़ कर दिखा दिया गया, अंधों को आंखें देकर दिखा दिया गया, मुर्दों को जिंदा करके दिखा दिया गया, गूंगों को बातें करके दिखा दिया गया,
बगैर गुठली के खजूरें पैदा करके दिखा दिया। अब और क्या चाहते हैं जी आप लोग? अब भी अगर कोई हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम की नबूवत और रिसालत का इनकार करता है तो क्या वो बेइल्मी की वजह से कर रहा है, वो हड दर्मी की वजह से कर, उसकी शकावत का जादू सर चढ़ के बोल रहा है, बदबख्ती उसको घेर घेर के ले जा रही है उधर, क्योंकि हैं उलाइका अस्हाबुन नार। अब एक दो बातें आखिर में मैं अर्ज करता हूँ कि आप आयत खातमुन नबिय्यीन को एक तरफ रखें, दिल में रखें। अगर अल्लाह के यहाँ हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम की नबूवत के बाद कोई और नबी भेजना मकसूद होता, अल्लाह ताला का मकसूद होता कि नबी करीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम की नबूवत के बाद कोई नबी भेज दे, एक मिनट के लिए आपने सोचना है, तो वो जो नबी आएगा ना वो एक नया नबी होगा। जैसा कि मूसा अलैहिस्सलाम के बाद एक नबी आया, फिर उनके बाद नबी आए, फिर उनके बाद नबी आए, उनके बाद बनी इसराइल के आखिरी रसूल हज़रत सैयदना ईसा इब्न मरियम तशरीफ़ लाए, और ईसा अलैहिस्सलाम के बाद कौन आए? हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो हुजूर के बाद अगर अल्लाह के यहाँ कोई और नबी होना होता तो फिर वो एक अलहदा मुस्तकिल नबी होता, या फिर अलहदा मुस्तकिल नबी तो ना होता, हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम की तायीद, तस्दीक और तौसीक करने के लिए आता कि मैं नबी हूं, लेकिन मैं मुस्तकिल को अलहदा नबी नहीं हूं। मेरे तो आने का मकसद ये है कि मैं अपने से पहले नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की नबूवत की तायीद कर दूं, तस्दीक कर दूं और तौसीक कर दूं। बस ये दो बातें याद रखें, ये दोनों चीज़ें ही नहीं हैं जी। हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम के बाद कोई मुस्तकिल नबूवत का सवाल ही पैदा नहीं होता। क्यों? कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है कि जिस तरह ये कतई बात है कि मोहम्मद मुस्तफ़ा मर्दों में से किसी के बाप भी नहीं है, जिस तरह सवाल ही पैदा नहीं होता कि कोई हुजूर की अब ज़ौजा बने और हुजूर इस जिंदगी में इस ज़ाहिरी जिंदगी में दोबारा लौटे और हुजूर का निकाह हो और हुजूर की औलाद हो और वो लड़का हो और वो परवान चढ़े, रजुल कामल बने, तो फिर मोहम्मद रजुल में से किसी के बाप हुए ना। जिस तरह ये नामुमकिन है, इसी तरह ये मोहम्मद मुस्तफ़ा खातमुन नबीयीन हैं, इनके बाद किसी और नबी के आने की गुंजाइश और सवाल पैदा ही नहीं होता। अब रही दूसरी बात कि ऐसा नबी जो हुजूर की नबूवत की तायीद कर दे, तस्दीक कर दे और तौसीक कर दे, तो ये भी नहीं है, क्योंकि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी, मैं ग़ुलाम अहमद इसको ना लिखता हूँ ना कहता हूँ, मैं ग़ुलाम कादियानी इसको लिखता हूँ, और हमेशा मैंने जो किताब लिखी है उसमें हर जगह एक जगह पूरा नाम कि इसका नाम क्या है, वहाँ इसका नाम मैंने लिखा है, बाकी हर जगह मैंने ग़ुलाम कादियानी लिखा है जी। अल्लाह अकबर। तो हज़रत जी वक़ार ग़ुलाम कादियानी ने नबी पाक अलैहिस्सलाम की तस्दीक, तायीद या तौसीक की बजाय हुजूर की तौहीन की है, हुजूर की तौहीन की है, हुजूर की तकज़ीब की है, और हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम के दीन की तशरीह या तफसीर या तौज़ी करने की बजाय इसने नबी करीम अलैहिस्सलाम के दीन की तनसीब की। लो जी, आप कहते हैं, लो जी एक सवाल सुनने का है और समझने का है, आखिरी बात। लो जी तुम कहते हो
کہ حضور کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، پھر ساتھ ہی تم یہ بھی کہتے ہو کہ عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے آئیں گے۔ اس قسم کی یہ شرارتیں کرتے ہیں۔ عیسیٰ علیہ السلام کا زمین پہ آنا کیوں ہے؟ کبھی اس کا پس منظر بھی دیکھو جی۔ اس کا پس منظر یہ ہے کہ جب ایک عابد سے اس کی غار میں یہ سناؤں گا کب، ابھی انشاءاللہ وہ مہینہ آ رہا ہے شعبان المعظم کی 15ویں رات۔ کون سی رات ہوتی ہے؟ شب برات۔ بولو شب برات ہوتی ہے۔ شب برات کے فضائل میں کتابیں جو لکھی ہوئی ہیں وہ اٹھا کے دیکھو۔ ایک عابد نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بتایا کہ یہ کوئی تعجب کی بات نہیں ہے کہ میں 400 سال سے اس مکان میں ہوں، نہ کچھ کھایا ہے نہ پیا ہے، حالانکہ وہ جنت کی بیل ہے، انگور پکے ہوئے ہیں، اور وہ جنت کا چشمہ ہے، پانی بڑا میٹھا ہوگا، لیکن میں نے 400 سال سے نہ انگور کا ایک دانہ کھایا ہے، نہ جنت کے آبشار سے کوئی ایک گھونٹ پانی پیا ہے۔ اس پر بڑا تعجب ہوا کہ ایک بندہ 400 سال سے اس محفوظ مکان میں ہے، نہ وہ بیمار ہوا نہ اس کو نیند آئی، نہ وہ مرا ہے نہ بیمار ہوا ہے، نہ اس کے کپڑے بوسیدہ ہوئے ہیں، اور نہ اس کو بھوک لگی ہے۔ حضرت جی آپ کو بھوک نہیں لگی؟ فرمایا جو اللہ کی یاد اور سجدے میں لذت ہے وہ اس جنت کے آبشار میں کب ہے جی۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام حیران ہو گئے۔ فرمایا حضرت جی یہ حیرانی کی باتیں تو ہوں گی، لیکن میں تمہیں ایک عجیب بات سناتا ہوں۔ جی سناؤ اللہ کے پاک عابد۔ انہوں نے کہا میرے آپ کے بعد ایک نبی تشریف لا رہے ہیں مکہ معظمہ میں، اور ان کا مدخل اور ہجرت کا ہوگا مدینہ منورہ۔ وہ ایسا عظیم رسول ہے، ان کو ایسی عظیم امت ملے گی، اس امت کو سال میں ایک رات دی جائے گی جس کو شب برات کہیں گے۔ شب برات میں حضور آخر زمان نبی کا ایک امتی اللہ کی رضا کے لیے پوری رات شب بیداری کرے، میری 400 سال کی عبادت ایک طرف اور اس نبی کے امتی کی ایک رات کی عبادت ایک طرف۔ یہ بات سنی عیسیٰ علیہ السلام نے اور آنکھوں سے آنسو آ گئے۔ اس وقت ہاتھ اٹھے عیسیٰ ابن مریم کے، اے اللہ تو نے اگر میری زندگی میں اس رسول کو نہیں بھیجا تو مجھے توفیق دے دے، میں اس رسول کا امتی بن کر پھر جاؤں اور ان کا کلمہ پڑھوں۔ یہاں بھی ٹھہر جائیے، ایک اور بات ہے جو ذہن میں اتری ہے اللہ کے حکم سے۔ بھئی عیسیٰ علیہ السلام کے بارے قرآن احادیث مبارکہ بخاری شریف میں ہے کہ وہ جب آئیں گے نا تو کلمہ محمد کا ہی پڑھے گا۔ کلمہ ایک دن حضرت عمر فاروق تورات کا کوئی نسخہ کہیں سے مل گیا تو آپ پڑھ رہے تھے۔ عمر کیا پڑھ رہے ہو؟ میں تورات پڑھ رہا ہوں، مجھے یہ نسخہ ملا ہے کہیں سے۔ آپ نے فرمایا یاد رکھو موسیٰ، یاد رکھو عمر فاروق، اگر آج موسیٰ علیہ السلام زندہ ہوتے، لو کان موسیٰ حیًّا، اگر آج موسیٰ علیہ السلام زندہ ہوتے، ما وسعہ الا اتباعی، او کما قال، فرمایا میری اتباع کرنے کے بغیر انہیں بھی کوئی چارہ نہ ہوتا، انہیں بھی کوئی چارہ نہ ہوتا۔ آج موسیٰ کلیم اللہ اپنی پوری شان سے تشریف لے آئے، وہ بھی محمد کا ہی کلمہ پڑھے۔ عیسیٰ علیہ السلام آئے، وہ بھی محمد کا کلمہ۔ اور بخاری اور باقی تمام احادیث میں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام تشریف لا کر کیا کریں گے؟ صلیب کو توڑ دیں گے۔ ذرا سبحان اللہ کہہ دیجیے، نہ ایسے نہیں اونچی بات، وہ کہتے ہیں وہ جلسوں میں اونچی آپ کو سبحان اللہ، وہ آپ کو ذرا اٹھانے کے لیے ہوتا ہے جی۔ اس حضور کا یہ فرمانا کہ وہ صلیب کو توڑیں گے، صلیب کا نشان ختم کریں گے، اس کا معنی یہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو سولی دے گی، جس کے بارے یہ ہے کہ ان کو پھانسی دے دی گئی تھی، وہ خود آ کر صلیب کا نشان مٹا دے گی کہ مجھے پھانسی نہیں ہوئی، میں زندہ ہوں، دیکھو عیسیٰ ہوں، زندہ ہوں۔ ایک تو یہ بات ہے، اور دوسرا آقا علیہ السلام نے فرمایا خنزیر کو قتل کر دیں گے۔ خنزیر کا گوشت کھایا جاتا ہے جی، آپ اس کو قتل کر دیں گے اور شراب کو حرام قرار دے دیں گے۔ کا معنی کیا ہوا؟ وہ دوبارہ آ کر نئی شریعت متعارف نہیں کروائیں گے، نہ اپنی شریعت کا کوئی دستور
متعارف کروائیں گے بلکہ وہ شریعت محمدی کی ہی اتباع کریں گے اور آقا علیہ السلام کے دین کو پروان چڑھائیں گے۔ عیسیٰ علیہ السلام کا زمین پہ نازل ہونا وہ حضور کی اتباع میں ہے اور اس کا اعلان نبوت کرنا حضور کے مقابلے میں ہے جی، حضور کا مقابلہ۔ تو ہم سمجھانے کے لیے عرض کرتے ہیں حضور کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا کا یہ مفہوم نہیں ہے کہ کوئی زمین پہ نبی تشریف نہیں لا سکتا، وہ لائے۔ آپ ایک نبی کی بات کر رہے ہیں کہ دیکھو جی آپ کہتے ہیں حضور کے بعد کوئی نبی نہیں آیا پھر آئے گا اور پھر کہتے ہو عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے، تو پھر یہ تو ہوا۔ ہم کہتے ہیں ایک نبی نہیں، سارے نبی آئے تھے۔ کب آئے تھے؟ سارے رسول آئے تھے۔ کب آئے تھے؟ معراج کی رات سارے تشریف لائے تھے۔ معراج کی رات میں کہتا ہوں یہ بھی اللہ کی بڑی حکمتیں ہیں جی۔ کب معراج ہوا؟ کب معراج ہوا؟ ہجرت سے 2 سال 2.5 سال پہلے معراج ہوا، سمجھ آئی؟ اور اعلان مرزا کب ہوا جی؟ یہ سن 1900 سے پہلے ہوا، 1800 ختم ہو رہا تھا جب اس نے یہ اعلان کیا۔ اچھا، اللہ کی حکمت دیکھیے، معراج کی رات حضور نے جانا جو تھا پہلے آسمان پر، دوسرے پر، 7ویں پر، تو کہیں 7ویں پر سارے نبی اکٹھے ہو جاتے اور وہاں جماعت ہو جاتی۔ حضور نے زمین پر جماعت کروائی کہ زمین پر، زمین والوں دیکھ لو امامت محمد کی، زمین والوں خود دیکھ لو زمین میں امامت محمد کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ ایک عیسیٰ کی بات کرتے اور لوگوں کو گمراہ کرتے پھرتے ہو، یہاں تو اللہ کے سارے نبی اور سارے رسول آدم سے عیسیٰ علیہ السلام تک سارے اترے، لیکن کسی نے اعلان نبوت نہیں کی، حالانکہ وہ نبی ہیں۔ انہوں نے حضور کے دین کی تردید نہیں کی بلکہ تائید کی ہے، تصدیق کی ہے اور توثیق کی ہے۔ وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔